दौलत भी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी बहुत खूब मगर मेरे लिए, जन्नत भी बहुत खूब मगर मेरे लिए। ऐ कातिब तकदीर जाएंगे।
غلام دینے نماز عشق کرینے غلام دینے میں ادھر ادھر بھٹکتے ہیں پھرو خدا کے لیے راہ راست راہ خدا مدینے میں مدینے چلے آؤ مدینے چلے بولو مدینے رسول خدا میں مدینے چلا میں گنہگار ہوں سخت بخشار ہوں بخش بنے خدا میں مدینے چلا اپنے سرکار کے ان کے دربار کے گیت گاتا ہوا میں مدینے چلا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی گنگناتا ہوا میں مدینے چلا پاس دولت نہیں کوئی ثروت نہیں بس کرم ہو گیا میں مدینے چلا بس کرم ہو گیا میں مدینے چلا بس کرم ہو گیا میں مدینے چلا ویسے ہے غوث کا شاہ مخدوم کا ویسے ہے غوث کا شاہ مخدوم کا لے کے ماں کی دعا میں مدینے چلا لے کے ماں کی دعا میں مدینے چلا یا خدا کراتا عشق احمد رضا یا خدا کراتا عشق احمد رضا مانگتا یہ دعا میں مدینے چلا مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ دکھ درد اور ہم سب مٹتے ہیں حسنین کے صدقے بھٹتے ہیں مدینے چلے آؤ مدینے چلے مدینے چلے دست ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر وہ نظر یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہیں سب جام بھر جائیں گے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہیں سب جام بھر جائیں گے آج دار حرم نگاہ کرم ہم قریبوں کے دن بھی سمر جائیں گے آج دار حرم کیسا لگا آپ کو؟ الحمدللہ بولو نا محبت سے سبحان اللہ. یہاں کچھ باتیں میں سمجھانا چاہتا ہوں. آپ نے اس کو سنا ہوگا قوالی کے طور پر, کیا اس سے کم مزہ آیا؟ نہیں. بولے بھائی تو کیا ضروری ہے کہ ڈھول تاشے بجائے جائے؟ دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو. اصل تعلق تو دل کا ہے, میوزک کا نہیں ہے. دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو, سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ بھرا ہو. گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو, جتنی ہو خزائیں ایک ہی سجدے میں. سبحان اللہ. بات تو دل کی ہے, اس لیے دو چیزیں آپ سمجھیں, حرام اور حلال کو ملا کر کے مت سنو, حرام کو نکال کے حلال کو سنو. اور میوزک کے لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں دنیا میں مزامیر کو توڑنے کے لیے بھیجا گیا ہوں. مزامیر سمجھتے ہیں آپ؟ یہ انسٹرومنٹس ہیں نا, انسٹرومنٹس, اس کو توڑنے کے لیے میں آیا ہوں. جس کو حضور توڑے اس کو ہم جوڑے, اور جس کو حضور جوڑے اس کو ہم توڑے, یہ اختیار ہم کو کس نے دیا؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ غریب نواز ایسا سنتے تھے تو جیسا میں نے سنا ہے نا, علماء فرماتے ہیں ایسا